affiliated with DG Khan Board, the leader system of school registered. English medium for boys and girls. Playgroup the 9th class. اپنی خصوصیات کی بنا پر سب سے منفرد تعلیمی ادارہ جس کا ہر طالب علم واقعی لیڈر ہوتا ہے. تجوید کے ساتھ قرآنی تعلیم. کلاس 5 سے کلاس 10 تک ہر کلاس میں سائنس لیب کا لازمی استعمال. ہر طالب علم کا تقریر کرنا لازمی. طلبہ و طالبات کی حاضری بذریعہ بائیو میٹرک سسٹم. خوشخطی پر خصوصی توجہ. اعلیٰ تعلیم یافتہ تجربہ کار اساتذہ کی زیر نگرانی. ویکلی اور منتھلی ٹیسٹ سسٹم. اور جام پور کا واحد تعلیمی ادارہ جس میں بذریعہ پروجیکٹر سمارٹ بورڈ پریزنٹیشن کی تربیت دی جاتی ہے. ہر سال باقاعدگی سے سائنس ماڈل اور پروجیکٹس کی نمائش کا اہتمام. سالانہ میڈیکل چیک اپ. ریسکیو 1122 کی زیر نگرانی تربیت. ہمارے طلبہ و طالبات ہر سال بورڈ میں نمایاں پوزیشن لیتے ہیں. الحمدللہ اگست 2018 میں کلاس 5th, 8th اور 10th کے انگلش، اردو تقریر اور غزل میں ضلع بھر میں بالترتیب پہلی اور دوسری پوزیشن. یکم جنوری 2020 سے داخلے جاری ہیں. دا لیڈر سسٹم آف اسکولز، بوائز کیمپس، نزد مسجد اہل حدیث، عرفان آباد کالونی، جامپور. گرلز کیمپس، بالمقابل مارکیٹ کمیٹی آفس، عرفان آباد کالونی، جامپور. پرنسپل ملک محمد کاشف ظہور، ایم فل انگلش. فور کانٹیکٹ 0333-8566-851 اینڈ 0333-6195-138.